میر مرشد. اب اگر خاموش آپ لوگ رہیے گا تو پھر مجھے بہت تکلیف ہوگی. یہ میر مرشد, یہ میر مرشد کا سنگ تر ہے, یہ میر مرشد, یہ میر مرشد, یہ میر مرشد, یہ میر مرشد, یہ میر مرشد کا سنگ تر ہے, یہ میر مرشد کا سنگ ہے, میرے مرشد کا سنگ تر ہے, یہاں کی ہر چیز خوب تر ہے, سبحان اللہ. میرے مرشد, میرے مرشد کا سنگ تر ہے, یہاں کی ہر چیز خوب تر ہے, میرے مرشد کا سنگ تر ہے, یہاں کی ہر چیز خوب تر ہے, یہاں توب کرے شیر سمجھ میں آ رہا ہے, پتہ ہی ہے شیر کا لکھا ہوا ہے, شاعروں کا باپ. ابھی ذاکر حسین نے کہا کہ شاعروں کا باپ. شیر سنے آپ, میں شیر پڑھ رہا ہوں, سنے. رہے شریعت, رہے شریعت, رہے طریقت, رہے حقیقت, یہیں پہ سب کچھ, رہے حقیقت, رہے شریعت, رہے شریعت, رہے شریعت, رہے شریعت, رہے طریقت, رہے حقیقت, یہیں پہ سب کچھ, رہے شریعت, رہے طریقت, رہے حقیقت, یہیں پہ سب کچھ, یہ تیرے جنت, یہ میرے مرشد کا سنگ تر ہے. حضرت کہہ رہے دوبارہ پڑھنے کے لیے, پڑھتا رہے شریعت. ابھی بھی تین نمبر والا ماحول ملا نہیں ہے مجھے, میں دیکھتا ہوں کب ملے گا. میں شعر پڑھ رہا ہوں, میں جانتا ہوں تین نمبر والے لوگ کیسا سنتے ہیں, مجھے معلوم ہے, میں پڑھ رہا ہوں, سنیں. رہے شریعت, رہے طریقت, رہے حقیقت, یہیں پہ سب کچھ, رہے شریعت, رہے طریقت, رہے حقیقت, یہیں پہ سب کچھ, یہ تیری جنت, یہ تیری جنت نہیں ہے زاہد,
ये पीर कामिल की रह गुजर ये मेरे मुर्शिद सुभान अल्लाह सुभान مرشد یہ میرے مرشد یہ میرے مرشد یہ میرے مرشد یہ میرے مرشد میں مجمع سے نعرہ کا طلبگار یہ شعر پڑھوں گا حضرت اگر کوئی نوجوان نعرہ لگا دے ہے کوئی عاشق مصطفیٰ یہ میں پڑھنا شروع کر دوں اللہ اکبر یا رسول اللہ يا رسول الله زندہ باد زندہ باد حضرت موجود ہے سارے خانقاہ والے بھی موجود ہیں یہ شعر میں پڑھتا ہوں آپ لوگ سنیں یہ شعر سنیں آپ جو بادشاہ ہو سے مل نہ پایا جو بادشاہ ہو سے مل نہ پایا جو بادشاہ ہو سے مل نہ پایا وہ خانقاہوں میں بٹ رہا ہے شیر سنیں آپ یہ شیر سنیں آپ جو بادشاہ ہو سے مل نہ پایا وہ خانقاہوں میں بٹ رہا ہے جو بادشاہوں سے مل نہ پایا وہ خانقاہوں میں بٹ رہا ہے یہ مسلک یہ میرے مرشد یہ مسلک ہے تمام پردے اٹھا چکے ہیں تمہیں کو اپنا بنا چکے ہیں تمام پردے اٹھا چکے ہیں کہ ہمارا سر ہے نعرہ تکبیر
تمام پردے سنیں گے بیدار ہیں آپ سنیں آپ سنیں تمام پردے تمام پردے تمام پردے تمام پردے تمام پردے اٹھا چکے ہیں تمہیں کو اپنا بنا چکے ہیں تمام پردے اٹھا چکے ہیں تمہیں کو اپنا بنا چکے ہیں کہ ہمارا سر ہے سنگ در ہے یہاں کی ہر چیز خوب تر ہے یہاں دونگر بھی ہے بھکاری یہاں دونگر بھی ہے بھکاری یہاں بھکاری بھی تاجور ہے مرشد کا سنگ تر ہے یہاں کی ہر چیز خوب تر ہے اور یہ آخری شخص سنیں حضرت میں پڑھتا ہوں کہ امیر بھی ہے امیر بھی ہے امیر بھی ہے امیر بھی ہے کہ امیر بھی ہے فقیر بھی ہے یہ پیر روشن ضمیر بھی ہے ایسا لگنا نہ چاہیے کہ آخری شعر پڑھ رہا ہوں ایسا لگنا چاہیے شروع ہوا شروع شعر امیر بھی ہے امیر بھی ہے فقیر بھی ہے یہ پیر روشن ضمیر بھی ہے امیر بھی ہے فقیر بھی ہے یہ پیر روشن ضمیر بھی ہے امیر بھی ہے فقیر بھی ہے یہ پیر روشن ضمیر بھی ہے یہ قطب عالم یہ کتے پہ عالم یہ کتے پہ عالم یہ کتے پہ عالم ہے کتے پہ عالم یہ کتے پہ عالم ہے کتے پہ عالم یہ ہم فقیروں کا چارہ گر ہے میرے مرشد کا سنگ تر ہے یہاں کی ہر چیز خوب تر ہے یہ قطب عالم ہے یہ قطب عالم ہے قطب عالم یہ قطب عالم ہے قطب عالم یہ ہم فقیروں کا چارہ گر مرشد کا سنگ دل ہے یہاں کی ہر چیز خوب تر ہے السلام علیکم